जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का फैसलाबाद डिवीज़न का वर्कर्स कन्वेंशन जो है यहाँ पे होने जा रहा है और ये वर्कर्स कन्वेंशन जो है ये 13 दिसंबर को जो लाहौर में पीडीएम का जलसा होने जा रहा है उसके की तैयारियों के सिलसिले में है। आज हमारे पूरे डिवीज़न के अहदेदारान, मेंबरान और वर्कर्स जो है वो यहाँ पे जमा होंगे और वो न सिर्फ पीडीएम की तहरीक से अज़हार यकजहती करेंगे और वो आज जो है इस बात का भी जो है वो अहद करेंगे कि इंशाअल्लाह ताला वो पीडीएम की तहरीक का हरावल दस्ता बनते हुए 13 दिसंबर को पीडीएम के लाहौर के जलसे में जो है वो भरपूर शिरकत करेंगे। ये इवेंट जो हमारा आज का ये जो कन्वेंशन है ये तकरीबन कोई 4 बजे के लगभग जो है वो शुरू होगा, क्योंकि जुमातुल मुबारक है और तमाम लोगों ने जुमे की नमाज़ पढ़ के ही अपनी तैयारियां करनी हैं और पूरे डिवीज़न से क्योंकि आना है ना, इसलिए आने में जो है वो 1 से 1.5 घंटे का टाइम जो है वो सबको दरकार होगा और ये 4 बजे शुरू होके अगले 2 या 3 घंटों में पुरअमन तौर पे जो है वो कंक्लूड होगा, बशर्ते कि इंतज़ामिया ने कोई मदाखलत ना की। इंतज़ामिया जो है वो कल से जो है वो ऐसी हरकतें कर रही है। पहली बात तो ये है कि डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद जो है उसने इंतहाई जो है वो मैं समझता हूँ कि एक सिविल ऑफिसर के शायान शान ये काम नहीं था जो उन्होंने किया और उन्होंने जो है वो 30 नवंबर को लोगों को बेजा पकड़ा, बेजा लोगों के ऊपर जो है वो उन्होंने मुकदमात दर्ज करवाए और लोगों को जो है वो उन्होंने जो है वो 30 दिन के लिए जो है वो नज़रबंद किया। मुझे मालूम हुआ है कि हाई कोर्ट से उनकी रिहाई के अहकाम जारी हुए हैं, तो मेरी डिप्टी कमिश्नर से ये मुतालबा होगा कि उन लोगों को फिलफौर रिहा किया जाए और आप ख़ुद को एक अच्छे सिविल ऑफिसर के तौर पे जो है अपना कंडक्ट करें। ये हुकूमत आनी जानी चीज़ है, ये किसी हुकूमत की जो है वफादारी में आपको इतना आगे नहीं बढ़ना चाहिए कि आप लोगों के ऊपर जो है वो जुल्म करें और लोगों के ऊपर जो है वो इस तरह से जो है वो बेजा जो है वो मुकदमा दर्ज कराएं। रात इन्होंने 2 FIR मेरे पास मौजूद है, वो इन्होंने दर्ज की हैं मुख्तलिफ लोगों के ख़िलाफ़ कि जी जो वो फ्लैक्स बना रहे थे, वो फ्लैक्सें बना रहे थे, उनसे पब्लिसिटी होगी और यहाँ पे बहुत ज़्यादा लोग जो है वो जमा हो जाएंगे। यानी एक तरफ वो जो पिंडी का शैतान है वो कहता है कि जी लोग इनके जलसों में आते नहीं हैं, दूसरी तरफ शिवली फराड साहब फरमाते हैं कि जी लोग आवाम ने बाइकआउट कर दिया है और दूसरी तरफ जो और तीसरी तरफ ये है कि अंदाजे से मुकदमे दर्ज कर रहे हैं कि जी ये पब्लिसिटी होगी तो यहाँ पे लोग बहुत ज़्यादा तादाद में जो है वो आएंगे। तो ये जो उनका यानी रवैया है गवर्नमेंट का, बहरहाल इस रवैये की ज़िम्मेदारी जो है वो इंतज़ामिया पे तो नहीं है। ये बनी गाला में बैठे लोग जो हैं वो ये सारी हरकतें कर रहे हैं और करवा रहे हैं, लेकिन इंतज़ामिया को चाहिए कि वो गैर जानबदार रहे और वो कोई ऐसा अमल ना करे जिस अमल की बुनियाद के ऊपर जो है कोई हालात जो है वो ख़राबी की तरफ जाएँ या तसादम की तरफ जाएँ। राणा साहब, मुल्तान में देखा गया है कि जो ही पुलिस का क्रैकडाउन हुआ उसके बाद ग्राउंड में जलसा नहीं किया जा सका और घंटाघर में करना पड़ा। क्या लाहौर में अगर पुलिस या ज़िला इंतज़ामिया मुकाबले में आती है तो लाहौर जलसा नाकाम हो जाएगा? देखिए जी, अगर मुल्तान में जो है वो इंतज़ामिया ने क्रैकडाउन किया तो उसके बाद फिर जलसा नाकाम तो नहीं हुआ, बल्कि पूरे मुल्तान में फिर जलसा हुआ और शाह रुकन आलम इंटरचेंज से लेके जो है वो मुल्तान घंटाघर चौक तक जो कोई 13 किलोमीटर का फासला बनता है, तो सारे शहर में फिर जलसा था और फिर वहाँ पे इंतज़ामिया जो है वो जब लोग निकले हैं सुबह 10-11 बजे तो फिर इंतज़ामिया तो गायब थी। इंतज़ामिया तो वहाँ पे जो है वो फिर नज़र नहीं आई, बल्कि पूरे शहर में कोई एक सिपाही नहीं नज़र आया। ट्रैफिक पुलिस तक जो है वो छोड़ के अपनी ड्यूटियाँ जो वो भाग गए थे। तो अगर इन्होंने ये हालात लाहौर में पैदा करने हैं
تو پھر ان کی مرضی ہے، پھر ہمیں جو ہے وہ اس میں جو ہے وہ کل کوئی دوش نہ دے. یہ حالات جو ہیں اگر انہوں نے لاہور میں پیدا کیے تو اس سے میں سمجھتا ہوں کہ تصادم اور کوئی حادثہ بھی ہو سکتا ہے. تو اس لیے ہماری تو یہ ہے کہ یہ اس طرف آگے نہ بڑھیں، لیکن اگر انہوں نے آگے بڑھنا ہے تو پھر اس کی ذمہ داری ان پہ ہوگی. صاحب بازار ابھی تو یہ لگ رہا ہے کہ انتظامیہ ابھی آپ کو نہیں روک رہی اس ورکرز کنونشن کے بعد، لیکن اگر اس ورکرز کنونشن کے بعد گرفتاریاں کرتی ہیں یا مقدمات درج کرتی ہے تو پھر آپ کا کیا لائے ہوگا فیصلہ بنتا ہے؟ دیکھیں، مقدمات جہاں تک درج کرنے کا تعلق ہے وہ میرا خیال ہے کہ یہ عمران نیازی حکومت جو ہے یہ ورلڈ ریکارڈ قائم کر رہی ہے سیاسی مقدمات کو درج کرنے کا. تو مقدمات یہ بڑے شوق سے جتنے چاہیں درج کر لیں، لیکن اگر یہ گرفتاریوں کی طرف بڑھے 13 دسمبر سے پہلے تو اس کے جو ہے وہ ریپرکشنز بہت جو ہے وہ گہرے ہوں گے، اور ان کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے اور اس قسم کی صورتحال نہیں پیدا کرنی چاہیے. گزشتہ رات کو آصف علی زرداری کا رابطہ ہوا میاں نواز شریف سے، انہوں نے کہا کہ آپ وطن واپس آئیں، اور پی ڈی ایم کی کامیابی کے دار و مدار بھی نواز شریف کی واپسی سے ہی ہے. پھر یہ پی ڈی ایم کو جو جلسے اور تحریک کامیاب ہوگی، آپ اس والے سے کیا کرتے ہیں؟ دیکھیں، میاں نواز شریف صاحب جو ہیں وہ علاج کی غرض سے جو ہے وہ وہاں پہ رکے ہوئے ہیں. انشاءاللہ تعالی جیسے ہی ان کا علاج مکمل ہوگا تو وہ فوراً واپس آئیں گے. باقی پارٹی کا ان کو مشورہ یہ ہے کہ وہ نہ صرف علاج اپنا مکمل کرائیں بلکہ اس نااہل اور نالائق ٹولے کا بھی علاج مکمل کر کے واپس آئیں. اچھا، بار بار کہا جا رہا ہے کہ رول پہ رہائی تھی شہباز شریف صاحب کی، آپ سمجھتے ہیں گورنمنٹ کا ہے کہ گڈ ول جسچر ہے کہ انہوں نے ان کو رہا کیا؟ والدہ نہیں، دیٹ واز ناٹ گڈ ول جسچر. انہیں چاہیے تھا کہ انہیں کم از کم جس طرح سے ہمارا جو ہے وہ ایک روایت ہے کہ 9-10 دن بعد جو ہے وہ اسے جو ہے وہ قرآن خوانی یا ختم جو ہے وہ دلایا جاتا ہے، تو اس کے لیے ہم نے 15 روز کی پیرول کا کہا تھا، کیونکہ میاں شہباز شریف پورے ملک کے جو ہے وہ لیڈر آف دی اپوزیشن ہے، پورے ملک سے لوگوں نے تعزیت کے لیے آنا تھا. لیکن حکومت نے اس بارے میں ایک تو اس کے ترجمانوں نے بڑی گھٹیا بکواس کی ہے، اتنی گھٹیا اور اتنی گری سطح پہ جا کے وہ گفتگو کرتے رہے ہیں کہ اس کا حوالہ دینا بھی جو ہے وہ مناسب نہیں ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ گورنمنٹ نے اس میں بہت زیادہ جو ہے وہ یعنی انسانیت سوز جو ہے وہ رویے کا مظاہرہ کیا ہے، اور انہوں نے صرف ان کو 5 دن کے لیے یا 1 دن کے لیے جو ہے بعد میں جو ہے وہ انہوں نے پیرول دیا ہے. اس سے جو ہے وہ ہم بالکل سیٹسفائی نہیں ہیں. انہیں چاہیے تھا کہ ان کی ڈیمانڈ کے مطابق جو ہے ان کو پیرول پہ رہا کیا جائے. جی لاسٹ کوشچن. اور کے جلسے کے حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ اس کے بعد استعفے دینے کے حوالے سے بھی آپ کو کر رہے ہیں، اس میں کوئی اعلان کریں گے استعفوں کا؟ دیکھیں، 8 دسمبر کو پی ڈی ایم کا سربراہی اجلاس ہونے جا رہا ہے. اس اجلاس سے متعلق جو ہے وہ کل مریم نواز شریف صاحبہ کی پارٹی کے صدر میاں شہباز شریف صاحب سے جو ہے وہ میٹنگ ہو گئی ہے. پارٹی قیادت بھی تھی. پی ایم ایل این نے اپنا موقف جو ہے اس کو جو ہے وہ واضح کر لیا ہے، اور اب یہ دیکھیں گے کہ اس دن کیا فیصلہ ہوتا ہے. اس دن جو ہے وہ 13 دسمبر کے بعد کون سا مرحلہ جو ہے وہ ایک ریلیز ہو سکتی ہیں ان بٹوین سٹیز، یا بٹوین اگر کوئی بڑا شہر ہے تو ان بٹوین جو ہے وہ ریلیز ہو سکتی ہیں. دوسرا اس کے بعد فیصلہ کن لانگ مارچ کا آپشن ہے. تیسرا اس میں جو ہے وہ استعفوں کا آپشن ہے. اب یہ پی ڈی ایم کی سربراہی میٹنگ جو ہے وہ فیصلہ کرے گی کہ کون سا آپشن پہلے اور کون سا بعد میں. آج خطاب کریں گی یہاں پر؟ جی ابھی فی الحال اس کی کوئی کنفرمیشن نہیں ہے. اگر کوئی ایسی معاملہ ہوا تو وہ اناؤنس کر دیا جائے. زرداری صاحب نے مشورہ دیا نواز شریف صاحب کو واپس آنے کا یا نہیں دیا؟ نہیں، اس میں کسی کے مشورے کی جو ہے وہ میاں نواز شریف کو ضرورت نہیں ہے. یہ فیصلہ میاں نواز شریف صاحب نے کرنا ہے یا پی ایم ایل این کی جو ہے وہ قیادت نے کرنا ہے. یہ فیصلے کے لیے ہمیں کسی کے مشورے کی نہ ضرورت ہے نہ کسی نے مشورہ دیا ہے. بہت شکریہ.